अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। लगता यूँ है कि कराची और शहरी सिंध से एमक्यूएम ने कह लीजिए कि अक्सरियत हासिल कर ली है, दे दी गई है, दिलवा दी गई है, जैसे तैसे भी जो कुछ भी मामला हुआ। लेकिन अब अक्सरियत तो आ गई है, लेकिन नई मुश्किलात और नए चैलेंजेस भी पैदा हो गए हैं, नए सवालात भी खड़े होना शुरू हो चुके हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने साफ मना किया है कि हम एमक्यूएम को अगर हुकूमत बनाएंगे तो साथ नहीं बिठाएंगे। मैं एक बयान देख रहा था कि डॉक्टर फारूक सत्तार से कहा गया है कि मुंह ना खुलवाया जाए कि किस तरह आपको ये मैंडेट मिला है। अब तक की जो कराची और शहरी सिंध की ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, डेवलपमेंट्स हैं, वो मैं कुछ आपके सामने रख देता हूँ और इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगा कि अब ये जो अब तक की डेवलपमेंट्स हैं, इसके बाद कराची और शहरी सिंध के अंदर क्या होने जा रहा है, वफाकी या सूबाई सतह के ऊपर एमक्यूएम के साथ, या आप कह लीजिए कि कराची और शहरी सिंध के साथ क्या होगा। आगे बढ़ने से कबल एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक करंट अफेयर्स विद बिलाल यानी कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब, लाइक या बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो लाजिम कर लीजिएगा, क्योंकि बेल आइकन प्रेस होगा तो जैसे ही कोई नई वीडियो या अपडेट आएगी, ब्रेकिंग खबर आएगी, तो आप उससे आगाह हो सकेंगे। चलें, सबसे पहले बात करते हैं कि जी देखिए, शहबाज शरीफ और खालिद मकबूल सिद्दीकी साहब के माबैन जो गुज़िश्ता रोज़ मुलाकात हुई और कई मुलाकातें अब तक ये दौर हो चुका है, उसमें एमक्यूएम की जानिब से ये कहा गया था कि जी जो अब तक की अपडेट्स हैं उसमें मुत्तफ़िक़ा तौर पर ये बात हो गई है कि नून लीग के साथ हम बैठेंगे और नून लीग को सपोर्ट करेंगे। और फिर ये इत्तलात भी आ रही थी कि ज़ाहिर है कि जब इस तरह की बात बैठक बैठक होती है तो ये बात भी होती है, और फिर इब्तदाई तौर के ऊपर ढांचा भी आप कह लीजिए कि वो डिस्कस कर लिया जाता है कि अगर हम वफाकी हुकूमत में बैठते हैं तो क्या आपको मिलेगा और क्या हमें मिलेगा। लेकिन अब एमक्यूएम पाकिस्तान कुछ ज़राए से ये ख़बरें देना शुरू कर रही है। एमक्यूएम के अपने ज़राए से कह लीजिए कि इन ख़बरों को लीक कर रही है, या उसके मकासद क्या हो सकते हैं, इस पर बात कर लेते हैं कि जी अब ज़राए अबलाग को ये कहा जा रहा है एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से कि हम किसी भी सतह पर कोई वजारत नहीं ले रहे फ़िलहाल, और ना ही नून लीग के साथ जो बैठक हुई है, जो मुलाकात हुई है, उसमें हमने इस तरह का कोई फार्मूला तय हुआ है और न वजारतें तय हुई हैं। अब ये एमक्यूएम पाकिस्तान ज़ाहिर है कि जो मौजूदा सिचुएशन बनी है उसमें ये देख रही है कि हमें हुकूमत में बैठना भी है वफाकी या नहीं, या महज जिस तरीके से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कह लीजिए कि बिलावल भुट्टो जरदारी ने ये कहा है कि हम वफाकी हुकूमत का हिस्सा इस हद तक होंगे कि हम शहबाज शरीफ को वोट दे देंगे और वजारत नहीं लेंगे। उसकी वजह सिंपल सी है कि ये जो चूचू का मुरब्बा बनाया गया है इस मरतबा, क्रिएट किया है जानबूझ के सियासी अमल को आप कह लीजिए कि सबूताज करने के लिए या मज़ीद डिक्लाइन सिचुएशन करने के लिए और मुल्क के अंदर एक नए निज़ाम की राह हमवार करने के हवाले से। तो पीपल्स पार्टी भी समझती है कि अगर हम नून लीग के साथ जाकर बैठ जाएंगे और अगर डिलीवर नहीं कर पाएगी नून लीग की हुकूमत, तो डेफ़िनेटली अवामी सतह के ऊपर हम भी डिक्लाइन होंगे और हमारी भी जो बची-खुची जितनी भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, वैसे तो बिल्कुल ही नहीं है, तो वो मज़ीद होगी। तो एमक्यूएम पाकिस्तान भी ये सोच रही है कि ये जो चूचू का मुरब्बा बना है और ये इससे निकलेगा क्या, बरामद कौन-सी चीज़ होगी, तो एमक्यूएम पाकिस्तान भी इस पे गौर कर रही है कि हमें करना क्या है। दूसरी तरफ अगर बात करें, सिंध हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को ये कहा कि आप 22 फरवरी तक पहले ये देखें एमक्यूएम के जो नोटिफिकेशंस हैं अजरा करने या पीपल्स पार्टी के, कि पहले ये देखें जो शिकायत कुनिंदा हैं उनकी जो शिकायत है वो दुरुस्त है भी नहीं है। लेकिन सिंध हाई कोर्ट के अहकामात को साइड पर करते हुए कल रात ही आप कह लीजिए कि कराची के जो कौमी असम्बली की 21 नशिस्तें हैं, उस पर आप कह लीजिए एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी के जो उम्मीदवार हैं उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन भी निकाल दिया गया। कुछ लोगों ने मुझसे कहा था कि हाई कोर्ट के फैसले पे क्या होगा, तो डेफ़िनेटली जहाँ से चीज़ें हिलाई जा रही हैं, जहाँ से आप कह लीजिए डोरें हिलाई जा रही हैं, वहाँ से ये सारे मामलात हो रहे हैं, तो उसमें अदालतें, ट्राइब्यूनल्स और कुछ भी कोई चीज़ जो है वो नहीं कर पाएगी। अब पीटीआई की बात कर लेते हैं। अब पीटीआई ने एमडब्ल्यूएम के अंदर ज़ाहिर है कि एक सियासी स्ट्रैटेजी अख्तियार की है, और जो गंडापुर हैं, इन गंडापुर, उनको नामज़द करने का मतलब है कि एस्टैब्लिशमेंट्स को बराह रास्त कन्फेडरेशन कह लीजिए या मज़ाहमती जो आप कह लीजिए जिसकी वजह से पीटीआई को मज़ीद
اب بوسٹ ملا بھی ہے اور مزید مل بھی سکتا ہے، تو وہی اسٹریٹجی انہوں نے اختیار کی ہے، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے لیے کے سامنے مد مقابل ایک ایسا شخص چاہیے جو کہ بھلے سے وہ عقل سے کام کرے نہ کرے، لیکن جوش اور جذبے کے ساتھ کام کرے۔ یہیں پر پی ٹی آئی نے یہ واضح طور پر پیغام دیا ہے ایم کیو ایم پاکستان کو، اور یہ کہا ہے ایم کیو ایم پاکستان کے لیے، پہلے تو دیکھیں جب حکومت بنتی ہے تو ہمیشہ سے اس طرح کے الفاظ کا چناؤ نہیں کیا جاتا، اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ ماضی میں جو کچھ ہوا آگے کیا ہونا ہے اس پہ بات کی جائے، لیکن اب پی ٹی آئی کا یہ پورا کنسنسس ہے کہ جی ایم کیو ایم پاکستان کے ساتھ نہیں بیٹھنا۔ اس کی ایک وجہ ہے اور لاجک کے ساتھ پی ٹی آئی یہ بات کر رہی ہے، کیونکہ بنیادی طور پر عمران خان کی الیکشن سے قبل، یعنی کہ جو تحریک عدم اعتماد آئی تھی، اگر حکومت کسی نے گرائی ہے اور اس میں سب سے کلیدی کردار ادا کیا ہے، نون لیگ تو ٹھیک ہے، آپ کہہ لیجئے کہ مخالف تھی، پیپلز پارٹی تو بدترین مخالفوں میں سے تھی پی ٹی آئی کی، لیکن اصل جو حکومت گرانے کے اندر کردار تھا وہ ایم کیو ایم کا تھا۔ ایم کیو ایم نے اپنی مرضی سے کیا، اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے کیا، جیسے تیسے بھی کیا، سب آپ کو پتہ ہے۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ ہماری پیٹھ کے اوپر جو چھرا گھونپا تھا وہ بنیادی طور پر ایم کیو ایم پاکستان نے گھونپا تھا اور ہماری حکومت کا خاتمہ کیا تھا، لہٰذا اب ہم کسی صورت بھی، اور یہ دیکھیے پاکستان کی سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف عین ممکن ہے کچھ چیزیں ایسی ڈیولپ ہو جائیں کہ یہ جو چوچو کا مربع والی جو حکومت ہے، جسے آپ متحدہ یا قومی حکومت کا نام دے رہے ہیں، اور یہی قومی حکومت پی ڈی ایم کی بھی تھی اور یہ اب پی ڈی ایم پلس کوئی چیز ہونے جا رہی ہے، جو پی ڈی ایم نے 1.5 سال کے اندر نتائج دیے، وہی نتائج، اسی نوعیت کے نتائج جو ہے وہ ابھی دوبارہ سے آ جائیں گے، لیکن اس سے فرق یہ پڑے گا کہ پاکستان تحریک انصاف ایک بڑی قوت کے طور پر موجود ہے، اور ظاہر ہے کہ ایک مزاحمتی شکل اختیار کرے گی، تو اس کے نتیجے میں ظاہر ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کچھ عرصے کے بعد ایسی پوزیشن بھی آ سکتی ہے کہ عدالتوں سے پارٹی بحال ہو جائے، پارٹی کا نام اور ساری چیزیں نشان بحال ہو جائے، تو اس کے بعد جو ان کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ ایم ڈبلیو ڈیم سے واپس جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف میں چلے جائیں اور حکومتی سٹرکچر بھی بن سکتا ہے۔ تو اس لیے انہوں نے ایم کیو ایم کو تو واضح طور پہ پیغام دیا ہے کہ ٹھیک ہے سارے معاملات ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کے ساتھ ہم نہیں بیٹھ سکتے۔ اب بات کرتے ہیں کہ یہ جو کراچی اور شہری سندھ کی سیاست ہے، اس میں ایم کیو ایم پاکستان ایک بھور والی سچویشن کے اندر ہے۔ بظاہر تو ماضی کی طرح وفاقی حکومت کا حصہ بھی ہو سکتی ہے، وزراء بھی ہو سکتے ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ ایک مزاحمت ان کو آنی ہے یا آ رہی ہے، آنا شروع ہو گئی ہے، وہ پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے آنا شروع ہو گئی ہے۔ میئر کراچی مرتضیٰ وہاب نے ابھی یہ کہا ہے، اور تازہ ترین اطلاع یہ ہیں کہ ڈاکٹر فاروق ستار نے یہ کہا کہ جی ہمیں مینڈیٹ مل گیا ہے کراچی کا اور ہم ہی حقیقی طور پہ عوامی نمائندہ ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہمارا منہ نہ کھلوایا جائے کہ یہ عوامی مینڈیٹ کس طرح آپ کو ملا ہے، کس طرح آپ کو دیا گیا ہے اور کیا معاملات ہوئے ہیں۔ تو اب یہ ایم کیو ایم پاکستان کے لیے ظاہر ہے کہ یہ جو کنفرنٹریشن ہے جو سندھ کے اندر خاص کر دہی اور شہری سندھ کے اندر، اس میں جوش جذبہ ساری چیزیں دیکھنے کو ملیں گی، لیکن اس لڑائی کے اندر جو سب سے زیادہ نقصان دکھائی دے رہا ہے یا نظر آنا شروع ہو رہا ہے یا جس کی ریفلیکشن ہونا شروع ہو رہی ہے، اس میں ایک عام کراچی والا، ایک عام جو شہری سندھ کا نمائندہ ہے، عام جو شہری ہے جو شہری سندھ کا عام شہری ہے، اس کے حالات کہیں سے بھی بدلتے دکھائی نہیں دے رہے، اور یہ انتہائی ایک فکر مند بات ہے، کیونکہ کراچی اور شہری سندھ، ویسے اگر میں کراچی شہری سندھ کی بات کرتا ہوں پیپلز پارٹی کے حوالے سے، تو اگر آپ دہی سندھ کے بھی حالات دیکھیں تو پیپلز پارٹی جہاں سے اس کا اپنا اوریجنل مینڈیڈیٹ یا جہاں کی وہ نمائندہ جماعت ہے، اس نے وہاں پر بھی بدترین صورتحال رکھی ہوئی ہے، اور جو حالات کراچی اور دہی سندھ شہری سندھ کے ہیں وہی یا اس سے بدتر حالات بھی دہی سندھ کے اندر ملتے ہیں، اور یہ دہی سندھ کے گاؤں کوٹوں کی بات نہیں کر رہا، شہروں کی بات کر رہا ہوں۔ یہ اب تک کی کچھ اپڈیٹس تھیں۔ اس سلسلے میں آپ کی کوئی رائے ہو، تجویز ہو، تو نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیجیے گا۔ اگر آپ کو یہ میرا ولاگ پسند آ رہا ہو تو میں رات ہر روز پاکستانی وقت 12 بجے لائیو سیشن کرتا ہوں، اور اس میں جو عام لوگ یہ شہری اپنی تجاویز رائے دیتے ہیں تو اس کے اوپر ہماری کہہ لیجیے کہ کیا رائے بنتی ہے، سوال کے جواب کیا ہوتے ہیں، اور کراچی والے شہری سندھ کے لوگ کس طرح سوچتے ہیں، ہم ایک ڈیبیٹ کی شکل اختیار کرتے ہیں لائیو سیشن کے اندر، تو اس لائیو سیشن کو بھی آپ جوائن کر سکتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، خدا حافظ۔